पूछना चाहता हूँ कि ये किसके कहने पे हुआ, आज जो कुछ भी हुआ, स्टूडेंट्स के डिटेंशन, मेरा हाउस अरेस्ट, ये सब इंटिमिडेशन, ये किसके कहने पे हुआ? ये एक सवाल है, ये कन्फ्यूजन है, इसी फाइल की तरह, रिजर्वेशन फाइल की तरह, जो आज हमारे जहन में है। मुझे पूरी उम्मीद है और एक्सपेक्ट करता हूँ कि इसका जवाब हमें मिलेगा, क्योंकि हम यकीन करना चाहते हैं कि हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट के बेहस पे नहीं हुआ, उनके कहने पे नहीं हुआ। और क्या आप इस इशू के बाद, इस मसले के बाद, जो हमारे पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं, मुल्क की दूसरी रियासतों में, दूसरी जेलों में बेगुनाह बंद है, विदाउट ट्रायल्स बंद है, ये सवाल मेरा चीफ मिनिस्टर से है, इस गवर्नमेंट में मिनिस्टर्स से है, MLAs हैं, हमारे इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव से हैं। क्या आप सभी मेरे साथ दिल्ली आने के लिए तैयार हैं और तब तक बैठने के लिए डेमोक्रेटिकली, पीसफुली दिल्ली में बैठने के लिए, एहतजाज में बैठने के लिए तैयार हैं, जब तक हमारी दो डिमांड्स में से एक डिमांड ना मानी जाए? ये कोई भी डिसीजन जम्मू कश्मीर के हवाले से, जम्मू कश्मीर के लोगों को उस डिसीजन के जवाब में सिर्फ अब यही सुनने को मिलेगा कि फ़ाइल LG के पास है। अच्छा ठीक है, फ़ाइल LG के पास है, आपका थ्रेशोल्ड क्या है? क्या आप किसी मुकर्रर वक्त के लिए इंतज़ार करेंगे उस फ़ाइल के अप्रूवल के लिए? जैसा कि आप जानते हैं, आज 28 दिसंबर 2025 को स्टूडेंट्स ने, कंसर्न सिटीजन्स ने और हम सभी ने मिलकर एक सिट इन का प्रोग्राम किया था रिज़र्वेशन पॉलिसी के हवाले से, जो डिमांड है कि रिज़र्वेशन को रैशनलाइज़ किया जाए। और उसके बाद आज आपने देखा होगा, कल रात से ही स्टूडेंट्स को डिटेन किया गया, किसी भी कानून को बालाए ताख रख के ज़्यादतियाँ की गई, कुछ स्टूडेंट्स के पेरेंट्स के साथ ज़्यादतियाँ की गई, पुलिस स्टेशन में बुलाया गया और स्टूडेंट्स को फ़ोन किया गया, जब तक आप पुलिस स्टेशन में आके खुद को पुलिस के हवाले नहीं करते तब तक आपके पेरेंट्स को यहाँ पे रखा जाएगा। इस हद तक की इंटिमिडेशन की गई। तो कुछ स्टूडेंट्स हमारे आज डिटेन किए गए, हॉस्टल्स में पुलिस गई, जो वार्डन्स को कहा गया कि संडे को भी अटेंडेंस की जाए स्टूडेंट्स की, स्टूडेंट्स को वहाँ पे एक माहौल बना के इंटिमिडेट किया गया, बैरिक्स लगाए गए, बैरिकेड्स लगाए गए, ऑल ओवर में बैरिकेड्स लगाए गए, एक माहौल बनाया गया। और उसी के साथ साथ मुझे भी कल रात को डिप्लॉयमेंट की गई मेरे घर के बाहर, और आज सुबह पुलिस मेरे पास आई और उन्होंने कहा कि आप बाहर नहीं जा सकते, आपको हाउस अरेस्ट रखा गया है। अब इस सारे मसले के डिटेल्स में मैं बाद में जाऊंगा। फ़िलहाल इस वक्त मैं इमीडिएटली ये चाहता हूँ कि इन स्टूडेंट्स को रिलीज़ किया जाए, इन बेगुनाह स्टूडेंट्स को रिलीज़ किया जाए, जिनका सिर्फ इतना जुर्म था कि उन्होंने अपने हक़ के बारे में बात की, कोई किसी भी कानून की खिलाफ वर्जी नहीं की, कोई अनलॉफुल एक्टिविटी नहीं की, कोई पीस को नुकसान नहीं पहुँचाया। तो आज जो आपको करना था वो आपने किया। इन स्टूडेंट्स को इमीडिएटली रिलीज़ किया जाए, इनको अपने घर जाने का हक़ दिया जाए, या अपने घर वालों के साथ जाके मिले, अपनी ज़िंदगी को फिर से उसी लिहाज से शुरू करें। दूसरा ये मैं एक सवाल, ये सब कुछ जो हुआ वो नाम नहाद LG एडमिनिस्ट्रेशन के बेहस पे ही हुआ। उसके लिए 2-3 सवाल बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जिनका अगर जवाब मिलता है, मुस्बत जवाब मिलता है, तो इट गेट्स क्लियर कि जो हमारी इलेक्टेड गवर्नमेंट है ये उसके कहने पे नहीं हुआ। पहला सवाल ये कि अगर आप ये कहते हैं कि ये रिज़र्वेशन पॉलिसी के हवाले से आप बहुत ही सीरियस है, और मैं डिटेल्स में जानना नहीं चाहूँगा कि अभी इस साल तक क्या हुआ, एक साल तक क्या हुआ। और जैसा कि मैंने कल ही कहा, जब आप में से कुछ लोगों ने मुझे एजेंट बुला के, दिल्ली का एजेंट बुला के और मेरे ख़िलाफ़ उस तरह की बातें करके ये कहा कि ये फ़ाइल अब LG के पास है, हमारे पास नहीं है, जो कि आप पिछले 2-3 महीने से कह रहे हैं। मैं आपसे ये सवाल करूँगा, या आपके लिए अब एक कन्वीनियंट एस्केप रूट है कि हमने वो किया मगर वो LG के पास है, अब जब तक उसके पास है तब तक हमारे स्टूडेंट्स, हमारे सिटीजन्स, हमारे लोग सफ़र करते रहे, आपको उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता? या आपका कोई थ्रेशहोल्ड है, अगर कोई भी फ़ाइल, जिस तरह से रिज़र्वेशन की, रैशनलाइजेशन की फ़ाइल अप्रूवल के लिए LG के पास रुकी है, एक मुकर्ररा वक्त तक अगर ये फ़ाइल वापस नहीं आती है, तो आप स्टूडेंट्स के लिए उठेंगे, जिस तरह से स्टूडेंट्स ने पिछले साल भी और इस साल भी, आज भी प्रोग्राम बनाया था कि वो अपने हक़ के डिमांड के लिए जमा होंगे। क्या आपके लिए भी वो थ्रेशहोल्ड है? और अगर वो अप्रूवल नहीं आता, आप LG के सामने, चाहे वो रिज़र्वेशन का हो या कोई भी डिसीजन हो जो आपका अप्रूवल के लिए रुका होता है, आप लोगों के लिए खड़े होंगे और लोगों के साथ मिल के LG के पास जाएंगे
ایک پیسفل طریقے سے جائیں گے، ڈیموکریٹک طریقے سے جائیں گے اور اپنے حق کے لیے لڑیں گے؟ کیا آپ کے پاس کوئی ایسا تھریش ہولڈ ہے؟ آپ ہمیں بتائیں گے کہ آپ کب تک رکیں گے؟ دوسری بات، اگر جیسے کہ میں نے آپ سے کل ہی کہا تھا کہ اگر یہ فائل یا اگر یہ لڑائی اب ڈیموکریٹکلی ایل جی کے پاس لڑنی ہے تو میں لڑنے کے لیے تیار ہوں اور آپ آئیے. اور اگر یہ ساری رکاوٹیں آپ کی نہیں تھی تو جب مجھے آج ڈیٹین کیا گیا یا ہاؤس ڈیٹینشن میں رکھا گیا، ہاؤس اریسٹ رکھا گیا، اسٹوڈنٹس کو ڈیٹین کیا گیا، ان کے ریسکیو میں آپ کیوں نہیں آئے؟ یا ان کو پیٹرنیج دینے کے لیے آپ کیوں نہیں آئے؟ یا ان کی بات کرنے کے لیے آپ کیوں نہیں آئے؟ میرے بدلے یا ان اسٹوڈنٹس کے بدلے آپ نے یہ ریسپانسبلٹی کیوں نہیں اٹھائی؟ جیسے کہ میں نے کل ہی کہا تھا، ٹھیک ہے آپ آئیے، شامل ہوئیے، آپ یقین دہانی دیجیے اسٹوڈنٹس کو، مطمئن کیجیے کہ یہ لڑائی اب، یہ فائل اب ایل جی کے پاس ہے اور آپ ہم سب جانے کے لیے تیار ہیں، آپ ہمارے ساتھ آئیے. کیا آپ آج وہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھے اور کیوں نہیں اٹھائی؟ وہ پیٹرنیج آپ نے کیوں نہیں دیا؟ کیا وہ لڑائی صرف اسٹوڈنٹس کو لڑنی ہے کہ آپ کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے؟ یا جواب یہ ہے کہ آپ ایسا ہی چاہتے تھے جو آج ہوا، جو ڈیٹینشنز ہوئے؟ چلیے آج کی بات گزر گئی، آج آپ نہیں آئے. کیا آپ ہمیں کوئی ایسا ڈیٹ، کوئی ایسا وقت، کوئی ایسا تھریش ہولڈ دیں گے، کوئی ایسا ٹائم لائن دیں گے کہ آپ انتظار کر رہے ہیں کہ ایک مقررہ وقت تک اگر یہ فائل یا اسی طرح کی دوسری فائل جس کا اثر لوگوں کی زندگی پہ پڑتا ہے، اگر وہ ایل جی او آفس سے واپس نہیں آتی تو آپ اسی طرح سے اسٹوڈنٹس کو لے کے، سٹیزنس کو لے کے، پیرنٹس کو لے کے، یا جو بھی کنسرن ہے، جو بھی مسئلہ ہو، ہم سبھی کو لے کے اسی طرح سے اس ڈیمانڈ کو لے کے یہ حق کی لڑائی لڑنے کے لیے ایل جی کے پاس جائیں گے؟ بقول آپ کے جو ایل جی ہے اس کے آفس کے سامنے کھڑے ہوں گے، اس کے ریزیڈنس کے سامنے کھڑے ہوں گے، جو بھی کرنا پڑے پیسفلی، ڈیموکریٹکلی وہ کریں گے. کیا یہ لڑائی آپ لڑنے کے لیے تیار ہیں؟ کیا آپ کوئی ڈیٹ اس کے بعد آپ دیں گے؟ اگر آپ نہیں دیں گے، کیا ہم اور اسٹوڈنٹس ہم سبھی مل کے جب کوئی ڈیٹ آپ کو دے کہ ہم یہ حق کی لڑائی لڑنے کے لیے یا اپروول کی ڈیمانڈ کے لیے یہ لڑائی ایل جی ڈیموکریٹکلی، پیسفلی ایل جی تک، آپ کے بقول ایل جی تک لے جائے، تو آپ ہمارے ساتھ آنے کے لیے تیار ہیں؟ دوسرا سوال یہ، ایک اور سوال یہ ہے، یا جو ہمارے وداؤٹ ٹرائلز بے گناہ شہری بہت عرصے سے بند ہے ان کو رہا کیا جائے، یا کم از کم ان کے ٹرائلز شروع کیے جائے اور ٹائم باؤنڈ شروع کیے جائے، 1 مہینے میں ان کے ٹرائلز چلائے جائے اور ختم کیے جائے. کیا آپ اس ڈیمانڈ کو لے کے ہم سبھی کے ساتھ، میرے ساتھ، ان کے پیرنٹس کے ساتھ، ان کے گھر والوں کے ساتھ، کنسرن سٹیزنز کے ساتھ، ہم سبھی کے ساتھ دلی میں اس ڈیمانڈ کو لے کے بیٹھنے کے لیے تیار ہے، اسٹرگل کرنے کے لیے تیار ہے؟ اگر تیار ہے یا تو آپ تاریخ دیجئے، اگر آپ تاریخ دینے کے لیے تیار نہیں ہے تو مجھے صرف اتنا کہیے کہ آپ تیار ہیں، یا تو پھر میں تاریخ دوں گا، آپ ہم سبھی کے ساتھ آئیے، یا ہمیں اپنے ساتھ لے جائیے یا ہمارے ساتھ آ جائیے. اس بات کا جواب ہمیں دے دیجیے. تیسرا سوال میرا چیف منسٹر سے، ہماری الیکٹڈ گورنمنٹ سے، میری اپنی پارٹی نیشنل کانفرنس سے، ہمارے سبھی الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیو سے ہے. تیسرا سوال یہ، کیا آپ اس کے بعد میرے ساتھ دلی میں آ کے گورنمنٹ آف انڈیا کے ساتھ، بی جے پی گورنمنٹ کے ساتھ یہ مل کے یہ ڈیمانڈ کرنے کے لیے تیار ہیں کہ جو آپ نے اسمبلی میں 2024 میں ریزولیوشن، اس الیکشن کے بعد پہلا بزنس جو ہوا، جو ریزولیوشن آپ نے پاس کیا جموں کشمیر کے اسپیشل اسٹیٹس کے حوالے سے، ان پروٹیکشنز کے حوالے سے جو ہم سے چھینی گئی، 370 چھین کے جو پروٹیکشنز ہمیں ملی تھی، اس ریزولیوشن پہ پارلیمنٹ میں کم سے کم ایک ڈسکشن ہو. کیا آپ اس ڈسکشن کی ڈیمانڈ کریں گے میرے ساتھ آ کے مل کے؟ میں نہ ریزولیوشن، پارلیمنٹ میں ریزولیوشن کی آپ سے بات کر رہا ہوں، نہ بل کی آپ سے بات کر رہا ہوں. کیا آپ ڈسکشن شروع کروانے کے لیے، کیا آپ ڈسکشن شروع کروانے کے لیے تیار ہیں، یا ڈسکشن شروع کروانے کی ڈیمانڈ کرنے کے لیے میرے ساتھ آ کے تیار ہے؟ یا ریزولیوشن کا بھی وہی حال ہے جو ان فائلز کا ہوتا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم نے بھیج دیا، اب ایل جی کے پاس ہے، اس کی مرضی جب وہ کرے؟ کیا اب ہماری فیٹ ہی یہی ہے کہ جو چیز آپ نے بھیج دی ہے، چاہے وہ ایل جی کے پاس چلی گئی ہو، اب ان کی مرضی پہ ہو، چاہے اس کا جواب 10 سال کے بعد آئے یا 20 سال کے بعد آئے؟
ریزولیشن ہم نے پاس کیا، اس کا جواب 10 سال کے بعد آئے، 50 سال کے بعد آئے، آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتی ہے، یا آپ سیریس ہے۔ اگر آپ ان تینوں سوالوں کا مثبت جواب دینے کے لیے تیار ہے، اور اس پہ اگر مثبت جواب آتا ہے، مثبت عمل ہوتی ہے، ہم سبھی کو، ان اسٹوڈنٹس کو، ہم سبھی شہریوں کو، مجھے بھی، ہم سبھی کو یقین ہوگا کہ آج جو کچھ ہوا، آج کے دن جو کچھ ہوا، وہ آپ کی مرضی کے حساب سے نہیں ہوا، آپ کے کہنے سے نہیں ہوا، اور جو کچھ یہاں پہ ہو رہا ہے وہ آپ کے کہنے کے حساب سے نہیں ہو رہا، آپ کی مرضی کے حساب سے نہیں ہو رہا ہے، اور آپ اسٹیٹس کو کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہیں۔ اور جو آج اسٹوڈنٹس کے ساتھ زیادتیاں ہوئی، اس میں آپ کی کوئی انوالومنٹ نہیں تھی۔ بہت بہت شکریہ۔